Assalamu alaikum listeners. Novel name Aatish-e-Dilam by Samreen Shah. Episode 21. स्नैक कुछ सोचकर हॉक के ऑफिस में दाखिल हो। हॉक जो ब्लैक से किसी मामले को डिस्कस कर रहा था, एकदम स्नैक की तेजी से आने पर वो चौकस हो गए। क्या हुआ? तुम लोग एक काम करोगे? बल्कि तुम नहीं, ब्लैक, मुझे कोई इस्लामिक स्कॉलर बताओ। एकदम ब्लैक का चेहरा संगीन हो गया। किस लिए? हॉक ने पूछा। बस मुझे बताओ। ब्लैक उसे देखता रहा। हॉक ने एक बार फिर पूछा, क्यों चाहिए तुम्हें इस्लामिक स्कॉलर? हॉक, मैं अपना मजहब बदल रहा हूं। स्नैक ने हॉक की बोलती बंद कर दी। ऐसे मत देखो, उस लड़की की वजह से कर रहे हो, वो ऊंची आवाज में बोला। ब्लैक अभी तक खामोश था। मैं ऐना को नहीं खोज सकता हॉक, अब मुझे पता है मुझे वो ऐसे नहीं मिलेगी। उसको पाने के लिए अगर मुझे अपना खुदा भी छोड़ना पड़ता है तो मैं छोड़ दूंगा। मैं कल ही इस सालगिरह पर यही तोहफा। इससे पहले स्नैक आगे से कुछ बोलता, ब्लैक का जोरदार पड़ता मुक्का से वो उल्टा जाकर गिरा। हॉक तो हिल नहीं सका। इससे क्या हो गया? स्नैक ने मुंह पकड़कर ब्लैक को मुड़कर देखा, जिसको चेहरा और आंखें दोनों सुर्ख हो गई थी। तुम्हारा दिमाग ठिकाने पर है? वो चीखा। ठिकाने पे तुम्हारा नहीं है। वो मजहब तुम्हें कोई मजाक लगता है? वो धाड़ा। तो तुम्हें क्यों आग लगी है? मैं बन रहा हूं ना मुसलमान, तुम्हें बना रहा हूं। ब्लैक ने एक बार फिर उसके मुंह पे मुक्का मारा। ब्लैक। हॉक इस तरफ आया। ब्लैक ने हाथ उठाकर रोक दिया। और किसके लिए? सिर्फ एक लड़की को पाने के लिए। सबके वजूद तक रसाई है, लेकिन उस तक नहीं। इतने चैलेंजिंग हो गए डैनियल लारा कि ये काम करोगे तुम? स्नैक ने ब्लैक को मारने के लिए बढ़ा तो ब्लैक ने उसका मुक्का पकड़ लिया। स्नैक ने दूसरा मुक्का उसके पेट पर मारा। मोहब्बत करता हूं उससे। मुचमा ने मुंह पर हाथ रखा और सर झुकाकर ड्रिंक मुश्किल ही अपने हलक में उतारी और लब जोर से दबा लिए। खजानों से गौर से देखता रहा, फिर आंखें घुमाई। कम ऑन तिशो, अब एक्टिंग करने की जरूरत नहीं है। हर चीज की खबर होती है, इस बात की नहीं होगी। तो मजाक कर रहे हो ना खजान? मजाक कर रहे हो ना? तो बहुत गंदा मजाक है। सबू के जज्बात को इस तरह रुलते हुए मैं नहीं देखूंगी। मुशमा तल्ख या कुछ अजीब अंदाज में हंसते हुए बोली। उसे यकीन नहीं आ रहा। शादी, खजान सकोरा, उस सबीना के जज्बात जानकर इतना नॉर्मल रिएक्शन देगा। तभी सबीना मुतमईन थी, क्योंकि खजान ने उसे कुछ भी नहीं कहा था। उसको ग्रीन सिग्नल्स दिए। आखिर क्यों? उसके दिमाग में चल क्या रहा है? खौफ के आलम में उसने खजान को देखा, जो एक लम्हे के लिए साकित हुआ, फिर तेजी से बोला, मैं यहां से प्रपोज करने की बात कर रहा हूं और तुम कह रही हो उसे रुलने नहीं दोगी। क्या मतलब है इस बकवास का? तुम सबीना में दिलचस्पी कैसे ले सकते हो? प्लीज खजान, अगर ये किसी किस्म का बदला है तो मत करना। बेशक हमें गोली मार दो, मगर अपनी ज्यादतियों का बदला सबो नहीं। मासूम है वो, उस छोटी सी जान का दिल। खजान ने धाड़ कर उसकी बात काटी। प्यार करता हूं मैं उससे, वो धाड़ा। मुचमा एकदम डर कर पीछे हुई। ब्लैक जैसा मत समझो मुझे, मैं उसकी तरह बुज़दिल नहीं हूं। उसने इतने सालों बाद ब्लैक का जिक्र मुचमा के सामने किया। खजान? मुचमा ने खौफजदा होकर तेजी से उसकी बात काटी। शादी करूंगा उसके साथ। अभी खेल नहीं खेलूंगा। जिस चीज के लिए संजीदा हो जाता हूं तो फिर कायम भी रहता हूं, पीछे नहीं हटता। ब्लैक का नाम भी नहीं लोगे तुमने जो करना है करो। अगर मेरे माजी को मेरे मुंह पे मत मारो। मैं अपने आप को बचा नहीं सकी, लेकिन सबों को मुमकिन हद तक हर शर से महफूज रखूंगी, चाहे वो शर मेरा भाई क्यों ना हो। मैं तुमसे प्यार करती हूं, मगर मैं सबों से भी उतना ही प्यार करती हूं। अगर मुझे अपने भाई बहन को बचाने के लिए उनको एक दूसरे से दूर रखना पड़ेगा तो मैं रखूंगी। मैं जानती हूं तुम इतनी आसानी से किसी के लिए राजी नहीं होते। जिस चीज से बचा रही हो उसी शर से वो मोहब्बत करती है, मरती है उस शर पर। उस शर को वैसे ही कबूल कर रही है जैसा कि वो है। अब की बार खजान का लहजा जज्बाती हो गया। मोहब्बत कुछ नहीं होती खजान। शादी से पहले की मोहब्बत कुछ नहीं होती। दिल बेईमानी करता है और फिर मुंह के बल गिराता है। मुचमा होश में नहीं थी, उसे समझ नहीं आ रही थी। उसे लगा खजान थोड़ा वक्त लगाएगा, यहां से भाग जाएगा या सबीना को किसी तरह झड़क देगा, लेकिन इतना नॉर्मल होकर राजी होना, वो भी शादी के बारे में।
اسے قزان کے ارادے ٹھیک نہیں لگے. ماضی ایک بار پھر اسے ہانٹ کر رہا تھا، جسے وہ کمرے میں بند کر کے چابی بہت سال پہلے پھینک آئی تھی، اور چابی کسی اور کو مل گئی تھی، اور یہ چابی کسی نے کھول کر اسی سائے کو پھر اس کی طرف بھیج دیا تھا. مٹھیاں بھیجے اس کا روم روم کانپنے لگا. سب وہ کیوں؟ آخر کیوں؟ قزان اس کے چہرے کے تاثرات بھانپ کر خوفزدہ ہو کر اسے انگلی اٹھا کر دانت پیستے ہوئے بولا، I'm not a bloody traitor. اس کی آنکھیں سرخ ہو گئی تھی. مجھے اسے بلیک کی طرح سمجھتی ہے. غلط نہیں تھی وہ، مگر بلیک کی طرح اس کے جذبے خالص تھے. بس فرق یہ تھا بلیک نے وقت کا فائدہ نہیں اٹھایا اور بزدلی سے پیچھے ہٹ گیا، جبکہ وہ ایسا نہیں ہے. وہ پیاسا، مارا مارا، سچی محبت، ایماندار، زیرو کی تلاش میں بھٹک رہا تھا. اب جو اس کی جھولی میں وہ محبت، وہ زیرو دی جا رہی ہے تو وہ کیسے جانے دے؟ آخر کیسے؟ But you will be. You will be when it comes. خزان اٹھ کھڑا ہوا اور صاف ہاتھ بالوں میں پھیرتے ہوئے اس نے خود کو پھٹنے سے روکا، ورنہ دل کر رہا تھا کہ ہر شے تہس نہس کر دے. تو تمہیں لگتا ہے وہ پاک باز لڑکی مجھ جیسا غلیظ آدمی کے کس قابل نہیں ہے؟ اس کی بات میں مجتمع کو لگا کسی نے اس کا دل مٹھی میں لے کر بھینچ لیا ہو. نہیں، بالکل بھی نہیں. خبردار قزان، وہاں مت جانا. اگر تم نے آگے سے ایک لفظ کہا، میرے بھائی کی پاکیزگی پر انگلی اٹھائی تو میں پنکھے سے لٹک کر اپنی جان دے دوں گی. خدا کی قسم قزان، ایسی بکواس آئندہ اپنے منہ سے نہ نکالنا. سب وہ تمہیں ویسے ہی چاہتی ہے. سب وہ تم پر اپنی جان نچھاور کر دے. اس کی جو میں نے حالت دیکھی ہے اور جو میں جانتی ہوں، تڑپ رہی تھی تمہارے لیے. کھانا پینا حلق سے نہیں اتارا گیا. سوئی نہیں ہے وہ پوری رات تمہارا سوچ کر. نہ ہی تمہارا ماضی نے اس کا دل بدلا ہے اور نہ ہی میری سوچ. ایک لمحے بھی یہ بات میرے دل و دماغ میں نہیں آئی، کیونکہ یہ سچ نہیں ہے قزان. تم ابھی بھی ویسے ہو، مضبوط، بہادر اور کردار آئینے کی طرح شفاف. لیکن تم الگ ہو. تم الگ جہان سے ہو اور سب وہ الگ جہان سے. سبینہ کی کیفیت میں سمجھ سکتی ہوں، لیکن تم کیسے محبت کر سکتے ہو؟ تمہیں تو ہمیشہ اپنی ماں جیسی ہم سفر چاہیے تھی. تم کہتے تھے قزان، اور میں جانتی ہوں تمہارا دل بھی کہتا تھا کہ تم وہی کرتے ہو جس بات کا ارادہ تم کر لو. پھر کیا بدل گیا؟ اس نے قزان کا بازو پکڑ کر اسے ٹھنڈا کیا. قزان اسے دیکھتا رہا، پھر داڑھی پر ہاتھ رکھ کر بے بسی سے ہنسا. پتہ نہیں. اس کا دل ہلکا سا گلو گیر تھا. اوکاسان نے راکی کو میرے لیے چنا. شما کے ماتھے پر حیرت کے بل آئے. اوکاسان نے مجھے بتایا سب مجھے چھوڑ سکتے ہیں، راکی نہیں. اوکاسان نے مجھے اشارہ دیا. راکی کو کھو دیا تو سب کھو دیا. راکی کے ساتھ میں ریلیشن شپ والا مذاق نہیں کر سکتا ڈائن. میں ابھی شادی کے لیے بالکل تیار نہیں ہوں، مگر پھر جب راکی کے حوالے سے سوچتا ہوں تو کہ لگتا ہے ہاں میں یہ ذمہ داری اٹھانے کے لیے تیار ہوں. راکی کے لیے یہ ہمت پیدا کر سکتا ہوں. اور ابھی تمہیں یقین نہیں ہے تو میں صبح تائی سے سبینہ کا رشتہ مانگوں گا، عزت اور احترام سے، جس کی وہ حقدار ہے. پھر یقین آ جائے گا کہ میں اس سے محبت کرتا ہوں. بے بسی سے اپنے دل کا حال بیان کرتا وہ مجتمع کو دنگ چھوڑ کر یہاں سے چلا گیا، جبکہ مجتمع ہل نہیں سکی. خاموشی سے بستر پر بیٹھی راکی کے حوالے سے سوچتا ہوں تو لگتا ہے ہاں میں یہ بڑی ذمہ داری اٹھانے کے لیے تیار ہوں. اس نے نم آنکھیں صاف کی. میں بلیک کی طرح بزدل نہیں ہوں. مشمع نے زور سے اپنا منہ رگڑا. ٹھیک کہا تم نے قزان سکورا، تم اس بزدل کی طرح نہیں ہو. تم سیف کے دوست ہو اور اس کی سنگت بلاخر رنگ لے آئی. یا اللہ میرے بھائی کو خوش رکھیے گا. محبت. بلیک نے مٹھیاں زور سے بھینچتے دھاڑا اور زور سے اس کے منہ پر پنچ مارا. سنیک اب کی بار دوسری طرف گرا. جب پتا تھا کہ وہ لڑکی آف لمٹس ہے تو اس کے پیچھے کیوں گئے؟ منع کرتا تھا نا میں کہ اس لڑکی سے تمہیں کچھ حاصل نہیں ہوگا. وہ مشرقی لڑکی تم جیسے آدمی سے محبت تو دور بات نہ کرے، پھر بھی تم ایک لا حاصل چیز کے پیچھے بھاگے. وہ بیچاری تمہیں نو کا بورڈ
बार बार देती रही, समझाया, दोस्ती तक की, लड़ी और आखिर में बेबसी से तुम्हारी स्टूपिड हरकत से रो पड़ी, लेकिन तुम बाज ना आए। डैनियल, लारा, अब तुम इतने गिर चुके हो कि दीन बदलने को तैयार हो गए। कान खोल कर सुन लो, तुम अपनी जान भी उसके लिए दे दो, फिर भी वो तुम्हें कबूल नहीं करेगी, वो तुमसे मोहब्बत नहीं करेगी। स्नैक गुस्से से खड़े होकर फिर ब्लैक को मारने लगा, मगर उसके आखिरी जुमले सुनकर साकित हो गया। ब्लैक, बस बहुत हो गया, मैं उसे समझाऊंगा, उसकी तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए बहकी बहकी बातें कर रहा है। स्नैक ने उसे जख्मी निगाहों से देखा। हाँ, खुद मुसलमान लड़की से इश्क माशूकी कर सकते हो, उसके साथ अफेयर चला सकते हो, और बाद में जब दिल भर गया तो उसको टिश्यू पेपर की तरह फेंक कर साइड पर हो जाओ। ऐसा करना चाहिए, है ना एरक? मैं क्यों इतनी मेहनत कर रहा हूं? तुम्हें बड़ा तजुर्बा जो है, तुमसे सीखना चाहिए, सही? अब ब्लैक की आंखों के सामने अंधेरा छा गया। वो एकदम लड़खड़ाया तो हॉक अब की बार खुद को रोक ना सका, तो ऊंची आवाज में चुप करवाया। बस, जो आगे बढ़ चुके हैं उनका माजी को उस लम्हे बीच में लाने की जरूरत नहीं है। उसने एरक को देखा जो घूमकर अपनी आंखों पे हाथ रख चुका था और गहरा सांस दे रहा था। गलत कह रहा हूं ना हॉक? यहां मैं इतना बड़ा कदम उठाने जा रहा हूं तो मैं एना के साथ बकौल ब्लैक साहब के मजाक कर रहा हूं, और जो ब्लैक ने 5 बरस पहले किया था वो क्या था? मुझशमा टूट कर बिखर गई थी, हम सब गवाह हैं, और अब ये हीरो बनकर सबीना को बचाकर अपने अंदर का गिल्ट खत्म कर रहा है। ब्लैक घूमा और इस तरफ आया, उसका चेहरा बिल्कुल बदल चुका था। गहरी नीली आंखें सख्त सियाह काली महसूस हो रही थी। अगर तुमने अब मुझशमा का नाम मेरे साथ जोड़ा या दोबारा माजी का जिक्र किया तो मैं तुम्हें जिंदा दफना दूंगा। वो एक बाइज्जत आदमी की बीवी है, और तुम्हें कोई हक नहीं है कि एक लड़की और किसी की अमानत की इज्जत को यूं उछालो। मेरी बर्दाश्त से बाहर बात आ जाएगी और कोई मेरी बर्दाश्त नहीं आजमाएगा। उसके कॉलर को सख्ती से पकड़कर छटकते हुए सर्द लहजे में बोलकर यहां से जाने लगा तो स्नैक की एकदम सिसकी निकली, वो तो वह ठहर गया। मुझे एना ना मिली तो मैं मर जाऊंगा ब्लैक, मर जाऊंगा। मुझे किस बात की सजा मिल रही? क्यों मैंने उसे देखा? क्यों उसके पीछे भागा? मैं क्या करूं? मेरा दम घुटने लगा है, नहीं देख सकता उसे किसी और के साथ। तुम्हारे वाली बर्दाश्त कहां से लाऊंगा? बताओ, मुझे इतना सब्र जो तुम्हारे अंदर है वो कहां से लाऊंगा? मैं अगली सांस भी नहीं ले सकूंगा। मैंने क्यों उसे देखा? अब मैं क्या करूंगा? वो लंबा चौड़ा खतरनाक बाइकर जिसने अपना वक्त बेफिक्री मस्ती भरे लम्हों से गुजारा, ऐसे बेबस मकाम पर आ गया था कि एकदम छोटे बच्चों की तरह रोने लगा। हॉक का दिल उसकी हालत को देखकर बैठ गया। अब ब्लैक जो जा रहा था एकदम तेजी से मुड़ा और आगे बढ़कर स्नैक को खींचकर गले लगाया। थोड़ी देर पहले की जो सख्ती थी वो कहीं गायब हो गई। बिल्जिंग बैंड्स का हर मेंबर एक दूसरे को दोस्त नहीं अपना भाई मानते थे। खून का रिश्ता नहीं था, मगर खून से भी गहरा ताल्लुक था। स्टूपिड, इतनी सी बात पर रो रहे हो? दुनिया खत्म तो नहीं हो जाएगी अगर वो ना मिली? ब्लैक ने उसकी पीठ पर जोर से हाथ मारकर उसे तसल्ली दी। स्नैक रोते हुए बोला, ये इतनी सी बात नहीं है ब्लैक, मुझे सजा सुना दी गई है। मैं लड़कियों के जज्बात को हल्का लेता था और आज देखो डैनियल लारा के साथ खारमा मजाक कर रही है। उसके जज्बे बेकार समझे जा रहे हैं, उसकी मोहब्बत को हल्का लिया जा रहा है। एरक, मुझे बताओ, मैं अपने उम्र भर के छीने गए सुकून पर कैसे सब्र करूंगा? मैं एरक कैसे बनूंगा? ब्लैक के पास कोई जवाब नहीं था। कजान अपने कमरे में मौजूद बिस्तर पर बैठा, अपनी टांगों को हिलाता गहरी सोच में गुम था। इस सब मामले में वो बड़ा खुद को बेबस महसूस कर रहा था। उसे पता नहीं था वो सुबह क्या करेगा, कैसे ताई को मनाए। वो जानता था वो राजी नहीं होंगी, वो किसी भी लड़की को कजान के लिए कबूल नहीं करेंगे। यहाँ तो अपनी यतीम भांजी का मामला था। क्या वक्त आ गया था कि सबीना के लिए उसे उन लोगों के सामने भी झुकना पड़ रहा था जिनके सामने उसने ना झुकने की कसम खाई थी। दूसरी तरफ ये कठिन मरहला पे सबीना को अपना माजी बताना। अगर वो कासान के हवाले से बात करता तो वो पूरी रात उन पर हुई जुल्म और ज्यादती पर बात कर सकता था, लेकिन जब अपनी ज्यादती पर रोने की बारी आती है तो वो एकदम जामिद होकर बैठ जाता है कि क्या बताए किसी को क्या बताए कि आखिर कजान सकोरा के साथ क्या हुआ है।
क्यों कजान सकोरा एक शैतानी मुजस्समा बने मजबूर हो गया है जो सबका जीना हराम करके रखता है? ऐसा भी क्या हो गया कि उसे अपने ही खानदान से नफरत है? खाली ओकासान दुनिया की बेरहम हाथों से तबाह होने के लिए काफी नहीं थी, उसकी आजमाइश भी बाकी थी। वो सोचकर वो उठा। हाथ की मुट्ठी होठों पर रखते उसने अपनी अलमारी खोली और कुछ तलाश किया। 5 मिनट लगे उसको अपनी मतलूबा चीज तलाश करने में। उसके बाद वो दोनों चीजें उठाकर अपने छोटे से टेबल के सामने आया और उसने नोटपैड और पेन रखा। कुर्सी नहीं थी तो घुटने के बल बैठकर वो लब दबाए पहले उस कागज कलम को देखता रहा, फिर गहरा सांस लेकर खुद से बोला, ये तुम्हारे लिए सबरीना अहमद। उसके बाद उसने कागज पर अपने जज्बात उतारे। शियाना ही में मैं जानता हूं बहुत सी बातें अगर दिल से ना निकाली जाएं तो वह हमेशा के लिए आपके दिल का रोग बन जाती हैं। मेरा भी कुछ ऐसा हाल था। हालांकि अपने ऊपर हुई जुल्म ज्यादती पर मैंने खूब बदले लिए। सबका काम अपनी लफ्जों और अपनी हरकतों से तकरीबन तमाम ही कर दिया था, मगर जिस बात को अपने दिल में दफन करके मैं आगे बढ़ गया था उसके लिए तो मैं एक बार भी आंसू नहीं बहाए, एक बार भी नहीं चीखा, एक बार भी किसी को नहीं जताया। उनके गिरेबान झुझोड़ना तो दूर, मुंह से आह तक न निकली कि आप लोगों ने कजान सकोरा के साथ क्या किया है। वो कजान जिसने अपने चेहरे पर हजारों नकाब पहन लिए थे ताकि कोई ना देख सके कि कितना रुस्वा हो चुका है। वो कजान जो हर गंदी साइड की जीनत बना होगा। वो कजान जो किसी से नजरें मिलाकर आंख उठाकर देख नहीं सकता। वो कजान जिसे हर मर्द से खौफ आने लगा। तुम सोच सकते हो हमें कि मैं कजान सकोरा जिससे पूरा ग्लास को कांपता है, वो हर एक से डरने लगा था। उसे हर आम निगाहें हविस की ही निगाहें लगती थी। मैं रात को सोता नहीं था कि कोई मुझे दोबारा यहां से खींच कर ले जाएगा। और कजान ने आगे से कुछ नहीं लिखा। फिर सर जोर से झटक कर वो दोबारा मसरूफ हो गया। बहरहाल खुद को बामुश्किल खड़ा करके इस मकाम तक पहुंचा हूं रॉकी। मैंने इस पलते ईजा का गला घोंटकर उसे कैद में बंद कर दिया और खौल चढ़ाकर अपनी जिंदगी गुजारने लगा। फिर तुम आ गई मेरी जिंदगी में, मेरी आतिश दिलम बनकर। तुम मुझे अपना आतिश दिलम कहती हो, दर हकीकत तुम हो फायर ऑफ माई हार्ट। वो आग जिसने इस दर्द को खींचकर बाहर निकाला और इस दर्द पे अपने लफ्जों, अपनी शख्सियत और अपने हाथों से मरहम लगाया। ऐसा मरहम कि अंदर का कजान सकोरा सिसक उठा। वो जो अपनी ओकासान की छाओं की तलाश में भटक रहा था, उसे सबीना अहमद ने अपने फूलों से महकते साये में ले लिया। अब मैं इस साये से बाहर नहीं जाना चाहता रॉकी। मैं थक गया हूं खुद से बोलते, खुद को बहलावा देते। मैं सच का सामना करना चाहता हूं। मैं इस कड़वे हकीकत को कबूल करके तुम्हारे साथ आगे बढ़ना चाहता हूं। जानते हो ऐसा क्यों? क्योंकि तुमने कबूल किया मुझे। वो फिर रुका और सारे लफ्जों पर नजरें दौड़ाए देखने लगा। क्या वो सही लिख रहा है? क्या सबीना अहमद की तरह वो भी अपने दिल का हाल अच्छे से बयान कर रहा है, या ये सब बचकानापन वो समझ नहीं पाएगा? गहरा सांस लेकर उसने दूसरा कागज पर अपना सच लिखने लगा। जैसा कि तुम जानते हो 6 अक्टूबर को मेरे साथ क्या हुआ। मुझे 3 दिन हो गए थे कमरे में बंद। मैं इस हकीकत को झुटला रहा था कि मेरी ओकासान चली गई थी। मुझे हमेशा के लिए छोड़कर अब वो कभी वापस नहीं आएंगी। जालिमों ने उनका चेहरा तक नहीं दिखाया था, बस उनका ब्रेसलेट थमा दिया कि इस लाश से बरामद हुआ है। भला वो ओकासान कैसे हो सकती हैं? मैं ये यकीन करने को तैयार नहीं था। उनका ब्रेसलेट किसी ने चुरा लिया होगा और जिसने चुराया होगा वो मर गई होगी, मगर वो मेरी ओकासान नहीं हो सकती। फिर 3 दिन के बाद मैंने खुद को संभाला और ओकासान को ढूंढने का फैसला किया। मैं जानता था इन सब ने झूठ बोला होगा ताकि मैं ओकासान से मिलने की उम्मीद लगाना छोड़ दूं। मैं ओकासान पे फातिहा पढ़कर आगे बढ़ जाऊं, जबकि मेरी ओकासान पागल खाने में तड़पती रहे। ऐसा नहीं होने दे सकता था। मैं ओकासान का सहारा था
میں اوکاسان کا واحد والی وارث تھا. میرے علاوہ اوکاسان کا کوئی محرم نہیں تھا جو اس ظالم دنیا سے انہیں بچا کر رکھتا. خاموشی سے نکل پڑا انہیں ڈھونڈنے. ابھی ان کی تلاش میں اس ویران ٹھنڈے علاقے میں سردی سے تڑپتے ہوئے 1 گھنٹے سے اوپر ہوا ہوگا جب سامنے 2 آدمی دکھائی دیے. پہلے انہوں نے مجھے چونک کر دیکھا, اس کے بعد انہوں نے نظریں پھیر دی. میں اس وقت بچہ تھا, لیکن نہ جانے کیوں خطرے کی گھنٹی پہلے ہی دل میں محسوس ہو رہی تھی. ایسی سوچوں کو سر جھٹک کر میں تیز تیز قدم اٹھا کر یہاں سے گزرنے لگا. جب مجھے 2 سے زائد قدموں کی چاپ اپنی پیچھے سنائی دی, میں پیچھے مڑا تو ایک دم وہاں کوئی زیرو دکھائی دیا. شاید میرا وہم ہو. میرے پاس اس پاگل خانے کا ایڈریس نہیں تھا, لیکن نام ضرور پتا تھا. بس مجھے کوئی مل جائے, کوئی فرشتہ صفت انسان جو میری اوکاسان کے پاس لے جائے. میں 3 دن سے نہیں سویا. اپنی اوکاسان کی باہوں میں آ کر سو جاؤں گا. میں اور اوکاسان واپس نہیں آئیں گے. اگر میری اور اوکاسان کی تقدیر میں پاگل خانہ ہی لکھا ہوا تو میں خوشی خوشی اپنے نصیب کو قبول کر لوں گا. بس اس میں اوکاسان لازمی ہونی چاہیے. ابھی یہی سوچتے ہوئے جا رہا تھا کہ ایک سوٹڈ بوٹڈ آدمی ایک سٹائلش مرسڈیز کے ساتھ کھڑا فون پہ کسی سے بات کر رہا تھا. میں حیران ہوا. اس پہ یہ آدمی آؤٹ آف نو ویئر یہاں کیا کر رہا ہے, لیکن حلیت سے مجھے وہ قابل بھروسہ لگا. اب میں ہنستا ہوں یہ سوچ کر کہ حلیہ کتنا بڑا فریب ہے. ہمارے ذہن میں فکس ہو گیا ہے جس نے صاف ستھرے سوسائٹی کے مطابق ڈریسنگ کی ہوگی وہ قابل بھروسہ ہے, اور جو پھٹے پرانے بنجاروں اور فقیروں کی طرح حلیہ ہوگا تو وہ آپ کو لازمی نقصان پہنچائے گا. میں اس آدمی کو اچھا سمجھ کر اس کی طرف آیا. اس سے مدد مانگی کہ وہ مجھے مینٹل ہاسپٹل کا ایڈریس بتا دے. پہلے تو اس نے چونک کر چھتہ پر دیکھا, پھر پوچھا کہ میں رات کی اس پہر یہاں کیا کر رہا ہوں اور مجھے مینٹل ہاسپٹل کا پتہ کیوں چاہیے. اس کا لہجہ اتنا نرم تھا, اتنا مہربان اور تفکر سے بھرا ہوا کہ میں نے سب بتا دیا کہ میری فیملی نے میری اوکاسان کو نکال دیا ہے اور اب ایک باڈی لا کر کہتے ہیں میری اوکاسان مر گئی ہے. مجھے اوکاسان کے پاس جانا ہے. مجھے پتا ہے یہ سب مجھ سے جھوٹ بول رہے ہیں. وہ مجھے پہلے دیکھتا رہا بڑے غور سے, پھر اس نے ذرا سا جھک کر میرے کندھے پر ہاتھ رکھا اور کہا, کیا میں اپنی اوکاسان سے ملنا چاہتا ہوں؟ میں ایک دم پرجوش ہو کر سر ہلا دیا. اس آدمی کا انداز ہی ایسا تھا. میں سمجھ گیا, ہاں یہی میری مدد کرے گا. اس نے مجھے گاڑی میں بیٹھنے کو کہا اور چھوڑ دینے کی آفر دی. میں کسی بھی حال میں اوکاسان سے ملنا چاہتا تھا, اس لیے بیٹھ گیا. 10 منٹ خاموشی رہی. پھر وہ مجھ سے ہلکی پھلکی گفتگو کرنے لگا کہ میں کہاں کا رہنے والا ہوں. میرے نقوش کی بنا پر پوچھا کہ میرا تعلق کہاں ہے, میری عمر کیا ہے. آئس بریکر سوالات. میرا اس وقت دماغ بالکل سن ہوا, لیکن پھر بھی میں جواب دیتا رہا کیونکہ اتنی مہربانی پر اتنا تو کر سکتا تھا نا. میں ساری باتیں سن کر چپ ہو گیا. وقت سفر کا کچھ زیادہ لمبا ہو گیا تو میں ایک دم بے چین ہو گیا کہ یہ میری اوکاسان کو کہاں دور پھینکا ہے. تو اس سے پوچھنے لگا. وہ مجھے دیکھنے لگا. پھر اس نے کہا کہ بس پہنچنے والے ہیں. اب میرا چہرہ بہت پیل ہے. ایسی حالت میں اوکاسان مجھے دیکھیں گے تو پریشان ہو جائیں گے. اس نے سائڈ سے بینڈ پانی کی بوتل مجھے دی. اس وقت کچھ نہیں چاہیے تھا, نہ ہی حلق میں کچھ ڈالنا چاہتا تھا جب تک مجھے میری اوکاسان نہیں مل جاتی. لیکن اس نے اکسایا اگر اس حالت میں اوکاسان اسے دیکھیں گی تو وہ ڈسہارٹ ہوں گی. اب میں تڑپ اٹھا. خود کو سنبھالوں گا تو ہی تو اوکاسان کو تسلی دوں گا. میں نے پانی کی بوتل لے لی اور کھول کر بمشکل 2 گھونٹ لیے تو پانی کا ٹیسٹ ہلکا سا کڑوا لگا, لیکن زیادہ سوچ میری اس طرف نہیں گئی. اس کے بعد 1 منٹ ہی گزرا ہوگا, ایک دم میری آنکھیں دھندلی ہو گئی. سر جھٹک کر میں نے بوتل کو مضبوطی سے پکڑا, مگر میرا ہاتھ جیسے بے جان ہو گیا. بوتل ایک دم میرے ہاتھوں سے چھوٹ گئی. میری ہمت کے باوجود مجھے سمجھ نہیں آئی کہ کیا ہوا ہے. میں نے اس آدمی سے پوچھا کہ مجھے کچھ ہو رہا ہے, لیکن میری زبان بولتے ہی وہ لڑکھڑا گئی. سر اور کندھے پر ایک بوجھ آ گیا تھا. میں سیدھا ہونا چاہتا تھا لیکن میرا جسم بھاری ہو گیا تھا. میں نے ہاتھ ارد گرد مارنا چاہا لیکن ہاتھ اٹھنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے. پھر میرے گھٹنے سے ذرا اوپر کسی کے ہاتھ محسوس ہوا اور اس کی آواز آئی, تم. ہاف لڑکے
بہت پیسے بناؤ گے ہمارے لیے. اس کی باتیں مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی، لیکن اندر سے کوئی چیخ کر کہہ رہا تھا کہ تم تو گئے کزان سکورا. اس کے بعد سناٹا چھا گیا. میری قسمت کی طرح 3 کاغذ کالے کر چکا تھا کزان. اپنے آخری جملے کو پڑھنے لگا. اس کے بعد ایک آنسو ٹوٹ کر کاغذ پہ آ ٹھہرا. اس کے بعد ایک اور، پھر ایک اور. ایک دم اس نے پین چھوڑ کر اپنے ہاتھوں پر ہاتھ رکھا. پرانے زخم کھول کر اسی کے خون سے یہ سب کچھ لکھنا بہت اذیت دہ تھا. نکلا تھا اپنی کھوئی اوکاسان کو ڈھونڈنے. ملا کچھ نہیں، بلکہ گوایا سب کچھ. ایک دم میسج کی بیپ پر وہ ایک دم چونکا. نماکوں سے اس نے فون اٹھایا تو دیکھا راکی کا میسج تھا. چونک کر کھول کر پڑھا تو ایک دم غور سے پڑھتے ہوئے نماکوں سے ہنس پڑا. If nothing lasts forever, will you be my nothing? توبہ ہے راکی، ایسی باتیں کہاں سے ڈھونڈ کر بھیجتی ہو مجھے. پہلے بھی سبینہ نے وہاں پر اسے کلب میں بالکل چپ چاپ کونے میں بیٹھے دیکھا. اسے بہت غمگین لگ رہا تھا تو سبینہ نے ایک دم اسے پکچر میسج کر کے بھیجی. کزان نے بھی اسی کی طرح چونک کر کھول کر پڑھا تو پہلے ٹھہر گیا، پھر اس کے چہرے پہ ایک خوبصورت مسکان آئی. I think you are suffering from a lack of vitamin me. ذرا ہلکا پھلکا ہو کر اس نے آنسو صاف کیے اور سبینہ کو میسج کرنے کے بجائے خط لکھنے کی طرف متوجہ ہوا. جب مجھے ہوش آیا تو مجھے لگا میں مر گیا ہوں اور سیدھا جہنم میں آ گیا ہوں. اتنی عجیب جگہ، اتنے عجیب لوگ اور ارد گرد نظریں جھکا دینے پر مجبور کرنے والے نظارے. پہلے تو مجھے سمجھ نہیں آئی کیا یہ پاگل خانہ ہے، لیکن اتنا عجیب، اتنا بےہودہ پاگل خانہ نہیں ہو سکتا. اس وقت آدھا دماغ سنتا لیکن اتنی سمجھ تھی، اتنا فرق میں جان سکتا تھا. ابھی سیدھا ہوا تو کسی کی آواز ہے. مڑ کر دیکھا تو ایک دیو قامت آدمی جس نے شرٹ نہیں پہنی تھی عجیب نگاہوں سے تکتے ہوئے کوئی اور زبان بولا، اس زبان جس سے کم میں واقف نہیں تھا. لیکن اس کی عجیب نگاہوں کو دیکھ کر میں سہم ضرور گیا. تیزی سے پیچھے ہو کر مجھے احساس ہوا میں بیٹھا کہاں ہوں. ہاسپٹل کا اسٹریچر تھا. ایک دم گہری روشنی میرے منہ پر آئی. میں نے منہ پر ہاتھ رکھا. وہ آدمی مجھ سے مخاطب ہوا. میں نے اس دفعہ اوکاسان کو پکارا. میں کہاں ہوں؟ میں اتنی عجیب سی جگہ پہ کیا کر رہا ہوں؟ لیکن ہر طرف مختلف ہنسی پر میں مزید گھبرا گیا. پھر کسی نے انگریزی میں مخاطب کیا کہ میں بہت اچھی جگہ پر ہوں اور میں یہاں خوب انجوائے کروں گا. ایک دم تیزی سے مڑا تو وہی آدمی تھا، لیکن سوٹڈ پوٹڈ کے بجائے وہ بھی اس آدمی کی طرح صرف شارٹس میں تھا. ایک دم سیدھا ہوا، آنکھوں میں غصہ در آیا. میں سیدھا کھڑا ہوا اور اس سے پوچھا میں کیا کر رہا ہوں. وہ مسکرا کر میرے چہرے کو چھونے لگا. میں زور سے ہاتھ مار کر چیخا کہ یہ کدھر لے آئے ہو مجھے؟ پاگل خانے، اپنی اوکاسان کے پاس جانا ہے مجھے. مگر وہ ایک بار پھر ہنسا. پہلی بار شیطانی نگاہوں اور ہنسی سے خوف زدہ ہو گیا. بے اختیار اسے دھکا دیتے ہوئے جانے لگا. ایک دم پیچھے سے گردن پر زوردار بجلی کے جھٹکے سے میں گرا. میری تکلیف سے چیخ بھی نہ نکل سکی. 2 منٹ ایسے پڑا رہا، پھر اس نے مجھے کھینچا. اس نے سرد لہجے مجھے باور کروایا کہ یہ بھی جگہ کسی پاگل خانے سے کم نہیں، مگر بہت جلد میں اس دنیا کا نہ صرف عادی ہو جاؤں گا بلکہ انجوائے بھی کروں گا. میں نے مذمت کرنے کی کوشش کی، میں نے اس کے بڑھتے قدموں کو جھٹکنے کی کوشش کی، مگر وہ نہیں رکا. میں نے اوکاسان کو روتے ہوئے پکارا. مجبوری کا ایسا عالم آ گیا کہ میں سب کو پکارنے لگا. دادی، ادا جان، تایا ابو، تایا امی، کوئی تو آئے مجھے بچائے. ایک دم میری چیخوں پہ اس نے چھوڑ کر پھینکا. دوسرے والے نے اپنی زبان میں اس سے کچھ کہا تو وہ سر ہلا کر بولا بلاؤ، اس کے لیے اس کی اوکاسان ہی آنی چاہیے. میں ایک دم ٹھہر گیا. یہ اچانک سے مہربان کیسے ہو گئے؟ کچھ منٹوں بعد ایک جاپانی آدمی عورت کے لباس اور میک اپ میں لمبے بالوں کی وگ پہنے آیا. جو آدمی میری زندگی برباد کرنے میں ذمہ دار تھا تمسخر انداز میں بولا لو
आ गई मेरी औकासान, अब तो खुश हो? मैं जोर से चीखते हुए नफे में सर हिलाया, मगर उस जनाना कपड़ों में मलबूस मर्द ने मुझे घेरे में ले लिया। उसने कहा, माँ की मोहब्बत को कौन इनकार करता है? मुझे लगा मेरे पेट में मौजूद जो कुछ था वो सब कुछ उसकी बात पर बाहर आ जाएगा। उसके बाद उन जालिमों ने मुझे नहीं छोड़ा। उन गुज़रे हफ्तों में उन्होंने मुझे काबू में लाने के लिए न सिर्फ खौफनाक मंजर दिखाए, बल्कि मैं भी उनका शिकार हुआ। कूड़े उल्टा लटका देना, चूहे से भरे अंधेरे कमरे में बंद कर देना। मुझे समझ में नहीं आई मुझे किस जुर्म की इतनी बड़ी सजा मिल रही है। मैंने जिंदगी में किसी से ऊंची आवाज में नहीं बात की, बदतमीजी तो दूर की बात है, तो फिर मुझे इतनी बड़ी सजा क्यों सुना दी? आलम फैमिली की वजह से ये सब हुआ। ना वो मेरी माँ और मुझसे नफरत करते, ना ही मेरी माँ को निकालते, ना ही औकासान मरती और ना ही मेरे साथ ये सब कुछ होता। नफरत की आग मेरे जख्मी दिल में भड़क उठी। वहां मेरे जैसे और भी मुख्तलिफ रंग और नस्ल के बच्चे, टीनेजर्स मौजूद थे, जो उनकी ज्यादतियों पर इतने आदी हो गए थे कि मशीन ही बन गए थे। कोई किसी से बात नहीं करता था, डर ही कुछ ऐसा हावी था। लेकिन वहां एक शख्स था जिसने मेरी जिंदगी न सिर्फ बचाई, बल्कि उन सब कमीनों से ऐसा बदला लिया कि मेरी तड़पती रूह को चैनो करार मिल गया। मैं उस शख्स का ताउमर एहसानमंद रहूंगा। जो भी कुछ उसने मेरे लिए किया, अपनी खराब हालत के बावजूद उसने मुझे जिंदा सलामत स्कॉटलैंड पहुंचाने का जरिया बना। अब तुम हैरान हो रही होगी कि मैं फिर कहाँ था। तो मुझे एक गिरोह ने पकड़ लिया था जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग, चाइल्ड पोर्नोग्राफी और न जाने किन किन सरगर्मी में मुलविस थे। और ये बेल्जियम के बेहद छोटे से शहर, जो वहां मौजूद एक बड़े से वेयर हाउस जो समंदर के बिल्कुल करीब था, वहां ऐसी सरगर्मी में मुलविस थे। और ये सब मुझे मिशु ने बताया। वो इस पूरे वेयर हाउस में मौजूद बच्चों में उम्र के लिहाज से बड़ा, ताकतवर और सबसे ज्यादा हसीन था। मैंने आज तक उस जैसा हसीन आदमी नहीं देखा, लेकिन जितनी ज्यादती हम बच्चों के साथ हुई थी, उससे कई गुना जुल्म उस पर हुआ। मुझे इर्द गिर्द से खबर मिली उस 17 साल की खूबरो लड़की की डिमांड बड़ी थी, इसलिए वो 6 महीने तक उनके रहमो करम पर था। रोजाना नए 3 लोग उसके साथ ज्यादती करते। टोटल 40 से ऊपर लोगों ने उस मासूम से लड़के की मासूमियत उखाड़ कर फेंक दी। कजान के हाथ एकदम लिखते हुए कांपने लगे। पेन को सख्ती से पकड़े उसने अपनी बेकाबू होती सांसों को कंट्रोल किया। आंखें मिशु के लिए गुस्से से आंख बगोला हो गई। एकदम फोन निकालकर उसने मिशु को कॉल मिलाना चाही, मगर रुक गया। नहीं, उसके लहजे से जान जाएगा। वो हर चीज से वाकिफ हो जाता है। कभी कभी तो खौफनाक कजान भी उसकी दहशत से कांप उठता है। वो शख्स इतना पावरफुल है कि दुनिया उसके दिमाग और इरादे के सामने कुछ भी नहीं है, बेजिंग बैंड्स भी नहीं। वह एतराफ करता था। किसी चीज की गहरी तलब में उसने जेब से जॉइंट निकाला और होठों पर रखकर उसे जलाकर फिर लिखने लग गया। मैं उसे देखता रहता। उसकी खामोशी, उसकी सर्द आंखें जिसमें हल्का सा हरा रंग उसे अनोखा रंग देता था। अब उनमें मुझे एक बार भी तड़प नजर नहीं आती, जैसे मुझे अपनी आंखों में बार बार गहरे रंग में नजर आती थी। हालांकि मेरी आंखें सियाह थीं, लेकिन मेरा दर्द कोई भी देख ले तो उस पर वाज़ा हो जाए कि मेरे साथ क्या हुआ है। लेकिन उसकी आंखें मिस्ट्री थी। मेरे उससे बातें तब शुरू हुई जब एक दिन मेरी बदतमीजी पर वो लोग मुझे सांप वाले कमरे में फेंकने वाले थे और वो मेरे सामने आ गया। उसने मुझे बचा लिया, मगर खुद सजा काटने को तैयार हो गया। मैं समझ न सका उसने मुझे क्यों बचाया। आखिर मैंने अगले दिन उससे बात करने का फैसला किया। मैं ज्यादा बात नहीं करूंगा। मैं जानता हूं न उसे अच्छे लगा कि उसकी कमजोरी, उसके इरादे तुम्हें बताऊं, ना ही मैं खुद कंफर्टेबल फील करूंगा। बहरहाल उसने मेरी हिम्मत बांधी और एक ही बात की कि मैं बस यहां से भाग जाऊं। लेकिन मैं कैसे भाग सकता था? कहां भागता मैं? मुझे तो पता भी नहीं था कि मैं कहां था,
लेकिन छोटी छोटी बातों में वो मुझे बहुत से हिंट्स देने लगा जिससे मैं अपना दिमाग लड़ाऊं, मगर मेरे पास दिमाग उस वक्त कहाँ था मैं समझ ना सका, लेकिन उसकी बातें दिल में जरूर बिठा लेता। एक रात ने सब कुछ बदल दिया जब वेयर हाउस में कुछ भयानक हुआ और उसने उसी लम्हे कुछ ऐसा किया जिससे मैं साकित रह गया। फिर उसने न सिर्फ अपना, मेरा और सब बच्चों का बदला लिया, बल्कि मेरी और काफी बच्चों की जान बचाकर उससे जहन्नुम से निकालकर हमें कहीं ना कहीं पहुंचाया। मुझे वो दिन बिल्कुल याद नहीं आ रहा क्योंकि मैं डर गया था बाकी बच्चों की तरह। कुछ बातें अपने दिल में बिठा लो। अपनी जिंदगी में किसी को भी मेरा नाजायज फायदा उठाने का मौका हरगिज नहीं दूंगा और दूसरा, अपनी कमजोरी किसी पर आया नहीं होने दूंगा। फिर वो गायब हो गया और नीदरलैंड हॉस्पिटल में मेरी आंख खुली और वहां 21 दिन रहा। नीचू का कुछ पता नहीं। अब फिर वो मुझे लेने आ गई, वो औरत जिसकी वजह से मैं इस हालत तक पहुंचा। निगार आलम बिला आखिर पहुंच गई अपना असर और रसूख इस्तेमाल करके, और बस कैफ वाजिद आलम कजान सकोरा बन गया। ये कजान सकोरा की हकीकत है सबीना अहमद। मैं जानता हूं तुम मुझसे प्यार करती हो और तुम्हें मेरे माजी से कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मेरे दिल में एक बोझ था, एक अंदेशा था। वो सब मैं तुमसे शेयर करना चाहता था। मैं ये बोझ, ये जख्म मजीद अपने अंदर रखकर आगे नहीं बढ़ सकता, खासकर जब तुम्हारे साथ हम कदम हूं। लेकिन हाँ, तुम्हें अपनी ये चीजी बातें जरा काबू करनी होगी, क्योंकि मुझे इतनी चेरेंस से स्ट्रोक हो जाएगा। मुझसे सड़ी कड़वी बातें ही किया करो। तुम्हारा कजान। सबीना के आंसू इन 10 कागजों में लिखी दास्तान पर गिली हो चुकी थी, मगर वो क्या करती। कजान ने उसके लिए पहली मर्तबा खत लिखा और वो इसको सारी बात कह दी जो उसके दिल में थी, सब कुछ जो कजान ने किसी को नहीं बताया था। उसे वो हक दिया था कि वो उसके जख्मी दिल को खोल कर देखे। कजान ने सही कहा था, वो उसे रुलाएगा, और वाकई उसके लिए आंसू थमने का नाम नहीं ले रहे थे। खत को चूमते उसने सीने से लगाए, आंखें जोर से मीच दी। बस ये आखिरी बरसात है, अब वो दोनों नहीं रोएंगे, अब वो दोनों गमगीन नहीं रहेंगे। उसे उस शख्स का भी ख्याल आ रहा था। कौन था वो? कहाँ है वो अब? उसने उसके कजान की जान बचाई थी, जबकि उसके साथ भी कितनी बड़ी ज्यादती हुई थी। उसे उस शख्स से मिलना था, उसे उस शख्स का शुक्रिया अदा करना था। वो मसीहा था, कजान का भी नहीं, उसका। वरना वो ना होता तो आज कजान भी ना होता। एक मसला हो गया है, प्लीज बुरहान साहब की मीटिंग तुम अटेंड कर सकती हो? मैं जानती हूँ हम दोनों छुट्टी पर हैं, लेकिन उन्होंने इमरजेंसी में बुला लिया। मैं भाग कर भी चली आऊं, मगर बेबे मुझसे सख्त नाराज हो जाएंगी। कजान पाजी दी मेहरबानी दे नाल बेबे खुशी से अभी तक झूम रही हैं। अगर उनका मूड ऑफ हो गया ना तो मेरी खैर नहीं। जीजी के ड्रामाई अंदाज पर सबीना को हंसी आ गई। तो किसने कहा चंगी बॉस इतनी चंगी मेहरबानी करे मुझ पर? मैं तो कह रही थी कि मत बंद करो, लेकिन आपने तो रहमदिली का रिकॉर्ड तोड़ना है। अच्छा बस ज्यादा टोंट मारने की जरूरत नहीं है, वरना मैं 20% काट दूंगी। जीजी ने मसनूई बॉस का रोब झाड़ कर उसे धमकी दी। सॉरी बॉस, मुझे एड्रेस भेज देना, मैं चली जाऊंगी। जीजी से बात करके वो नीचे आई तो देखा नीचे लाउंज में कोई नहीं था, अलबत्ता बैकयार्ड का स्लाइडिंग डोर खुला हुआ। तो वो चलते हुए आई, देखा तो मुझसे सामने ही कुर्सी पर बैठी हाथ में कॉफी का मग पकड़े सामने गार्डन को घूर रही थी। सबीना चलते हुए उसके साथ वाली कुर्सी पर बैठी तो मुझशमा ने चौंक कर उसे देखा तो एकदम उसकी आंखें फैल गईं। ये तुम्हारे चेहरे को क्या हुआ है? सबीना ने गहरा सांस लिया। पता नहीं, मैं खुद भी हैरान हूँ। ये देखो, मेरे पैर भी सूजे सूजे लग रहे हैं। सुबह उठी तो शौक में चली गई। मैंने कहा पता नहीं कौन सा कीड़ा काट गया। जब चेहरे की हालत देखी तो दिल ही बैठ गया। पता नहीं एलर्जी ना हो गई हो। सबो, ऐसा लग रहा है जैसे किसी ने 100 मुक्के मारे हो। ओ गॉड, कल क्या खाया था? पाँव भी सूज गए, कहीं शुगर तो नहीं हो गई? सबीना ने आंखें घुमाई। देती हूँ एंटी एलर्जी, ऐसे तो सब देखकर डर जाएंगे। हाँ दे देना, मैंने मीटिंग में जाना है। कौन सी मीटिंग? तुम तो छुट्टी पर हो। अच्छा, मैं हैरत से बोली। बस 1 घंटे की। एक होटल के ओनर है, उन्हें किसी ने रिकमेंड किया है।
ہمارا کام بس ملاقات کرنا چاہ رہے ہیں، اسی لیے میں جاؤ گی؟ منع کر دو، حالت دیکھو اپنی، ٹھیک ہو جائے گا مچو، میڈیسن لوں گی، صبح 11 بجے ہے، میں 1 بجے تک گھر ہوں گی۔ تم سنتی جو نہیں ہو؟ اف، مجھ سے تمہارا چہرہ نہیں دیکھا جا رہا، میں کوئی کولڈ پیک لاؤں تاکہ تمہاری سوجن کم ہو؟ وہ اٹھتے ہوئے بولی۔ سبینہ نے موبائل اٹھا کر فرنٹ کیمرے سے اپنا چہرہ چیک کیا۔ واقعی تشو ٹھیک کہہ رہی تھی، ایسا لگتا ہے کہ اس کی ٹھیک ٹھاک پٹائی ہوئی ہو، پتہ نہیں عجیب سے الرجی ہو گئی ہے۔ امی ہوتی تو ان کو پتہ چل جاتا کہ کیا معاملہ ہے۔ 15 منٹ بعد مجتمع ناشتہ دوائی کے ساتھ کولڈ پیک لے کر آئی۔ چہرہ تو سمجھ میں آتا ہے، یہ آنکھیں بھی اتنی سرخ کیوں ہیں؟ سبینہ نے جوس کا سپ لیا تو اسے عجیب سا میٹلک ٹیسٹ آیا، مگر اس پر دھیان دیے وہ بولی، کچھ نہیں۔ خاموشی سے ٹوسٹ اٹھائے وہ اپنا فون چیک کرنے لگی۔ سبو، میری طرف دیکھو، کچھ ہوا ہے کیا غزان نے کچھ کہا ہے؟ اور مجھے بتاؤ کیا ہوا تھا کل؟ اور رات کو سبینہ کے پاس جا ہی نہیں سکی، اپنی سوچیں حاوی ہو گئی تھی۔ ایسے میں سبینہ پر ظاہر ہو سکتی تھی تو ارادہ ترک کر کے سو گئی۔ وہ سبینہ سے پوچھ رہی تھی۔ سبینہ نے سر ہلا دیا۔ میں نے بتا دیا سب کچھ اور اپنے سارے خط اسے دے دی۔ مجتمع خاموشی سے دیکھتی رہی، آگے بولی کچھ نہیں۔ سبینہ نے بات جاری رکھی، اس نے مجھے وہ ساری باتیں بتا دی جو اس نے اپنے دل میں چھپائے رکھی تھی۔ مجتمع کی آنکھیں پھیل گئی۔ کیا مطلب؟ سبینہ تلخی سے مسکرائی۔ تم جانتی ہو تشو، پھر بھی تم ایسے بنی رہی جیسے کزان کا ہم سب کے ساتھ اس کا رویہ کہیں سے بھی جسٹیفائی نہیں تھا۔ اس کی ماں کو نکالا گیا تھا اور پھر جان سے مار دیا۔ وہ اپنی ماں کی موت کو قبول نہیں کر پایا اور یہاں سے بھاگ گیا، اور پھر کیا ہوا؟ سبینہ نے جوس اٹھا کر پیا۔ یہ جوس اتنا عجیب کیوں ہے؟ He was completely destroyed۔ مجتمع خاموشی سے سر جھکا گئی تھی۔ جو کچھ اس کے ساتھ ہو چکا ہے تشو، مجھے تو لگتا تھا وہ یہ دونوں گھر کو آگ لگا کر کب کا سب کا کام تمام کر چکا ہوتا، مگر اس نے نہیں کیا۔ اس نے تمہاری شادی سیف سے ہونے دی۔ اس نے کبھی خالو اور خالہ سے بدتمیزی نہیں کی۔ اس نے تو الماس چچی جنہوں نے اس کی ماں پر الزام لگایا ان کو بھی بندوبست نہیں کیا، اور ہم کہتے ہیں کزان سکورا بدتمیز ہے۔ تم سارا دن یہی کہتی رہتی تھی جبکہ تم حقیقت سے واقف تھی۔ I can't believe this۔ اس نے مجھ سے خود کہا تھا، وہ آہستگی سے بولی۔ سبینہ اب کی بار ٹھہر گئی۔ مجتمع نے لب کو زور سے دباتے ہوئے خود کو رونے سے بمشکل روکا اور کہا، اس نے مجھے کہا تھا میں ایسی بنی رہوں جیسے میں نے کچھ نہ سنا نہ جانا، مگر میں ایسا نہیں کر سکتی تھی۔ تو پھر ارکزان کیسے کہہ سکتا ہے ایسا؟ وہ تو چاہتا تھا کہ اس کا کوئی درد جانے، اس کی اوکاسان کی زیادتیوں کے لیے آواز اٹھائے۔ سبینہ چپ ہو گئے جب اس نے مجتمع کی آنکھوں سے نکلتے آنسو اور وہ انہیں تیزی سے صاف کرتے وہاں سے تیزی سے اٹھ کر چل پڑی۔ سبینہ منہ کھولے تیزی سے اٹھ کر پیچھے بھاگ گئی۔ تشو، مگر مجتمع گھر سے باہر نکل گئی۔ سبینہ گھبرا گئی۔ شکر ہے وہ دونوں صبح ہی صبح تیار ہو گئی تھی۔ اس وقت سبینہ گرے پنک اسٹرپ شرٹ اور بلو جینز میں ملبوس بالوں کو میسی بن بنائے سادے روپ میں تھی۔ اس کے برعکس مجتمع پیلے ٹاپ اور گرے پینٹ میں ملبوس کھلے بالوں میں تیزی سے بھاگ رہی تھی۔ تشو، کیا ہوا ہے؟ سبینہ تیزی سے بھاگ کر اسے پکڑنے لگی جو رو رہی تھی۔ تم پاگل ہو گئی ہو، میں نے ذرا سی کزان کے لیے بھڑاس نکالی تو تم ناراض ہو گئی۔ I'm sorry، میں سمجھ سکتی ہوں تمہاری مجبوری، میں بھی تمہاری جگہ ہوتی تو ایسا کرتی۔ اس نے مجتمع کے آنسو صاف کیے۔ مجتمع نے اس کا ہاتھ اٹھایا۔ نہیں سبو، تمہیں نہیں پتا، جب مجھے ساری حقیقت پتا چلی تھی تو میرا اس دن ہی اس گھر میں رہنا محال ہو گیا تھا۔ تم وہ کبھی نہیں کر سکتی تھی جو میں نے قدم اٹھایا تھا۔ جنہوں نے کزان کے ساتھ اتنا بڑا ظلم ہونے دیا، میں وہاں کیسے رہ سکتی تھی؟ بتاؤ۔ کزان نے کہا سب کچھ بھول جاؤ اور ایسے بنی رہو جیسے میں پہلی تھی، مگر میں نہیں بن سکتی تھی۔ مجھے سب سے نفرت ہو گئی، دادی، ادا جان، پاپا، امی، چاچو اور چچی۔ دل کیا چیخ چیخ کر ان سے پوچھوں کہ اتنی سکون کی نیند کیسے آ جاتی ہے انہیں؟ ایک بچے کی زندگی تباہ کر کے وہ کھانا کیسے کھاتے ہیں؟ مجھے اس گھر سے وحشت ہونے لگی اور اور تم بھاگ گئی یہاں سے۔ سبینہ نے شوق کے عالم میں اس کی بات مکمل کی۔ ہاں، بھاگ گئے، سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر، ان کی عزت کا جنازہ نکال کر یہاں سے چلی گئی تھی۔
جنہوں نے اپنی سو کال عزت بچانے کے چکر میں قزان کے منہ پر ہاتھ رکھ کر اس کی چیخوں کا گلا گھونٹ دیا تھا، اسی عزت کو تار تار کر کے چلی گئی تھی۔ سوچ سکتی ہوں، نیک پروین، سب کی تابعدار، پارسا مجتمع اذان عالم 17 سال کی عمر میں گھر سے بھاگ گئی تھی۔ سیف کی نیک بیوی نے ایسا قدم اٹھایا تھا، سیف کو پتہ چلے تو وہ وہی دل پکڑ کر بیٹھ جائے۔ ان کی مجتمع بھی ایسا کر سکتی ہے، لیکن میں تھی ہی ایسی باغی، جھلی اور مستی اور تھل سے بڑی۔ تم نے میرا اصلی روپ نہیں دیکھا سبو، خزان کی طرح تھی میں۔ یہ میرا روپ جھوٹا ہے، اس جھوٹ کے سارے چلتے مجھے لگتا ہے میں ایک مشین بن گئی ہوں۔ میں خزان کے لیے کچھ نہ کر سکی، میں کسی کو کچھ نہ کہہ سکی، میں مجبور ہو گئی سب کچھ قبول کرنے اور سہنے میں۔ تم ٹھیک کہتی ہو سبو، میں اپنے بھائی کے لیے کچھ نہ کر سکی۔ میں کتنی بے حس اور میں کتنی بری ہوں۔ میں نہ اچھی بہن ہوں، نہ بیٹی، نہ پوتی اور نہ ہی بیوی۔ سیف کو کتنی دوغلی شخصیت ملی ہے، وہ کتنے اچھے ہیں اور میں ایک فریب۔ سبینہ نے خاموشی سے اس کو گلے لگائے سنبھالا۔ بس میری جان، میں نے تمہاری محبت پر کبھی شک نہیں کیا، چپ ہو جاؤ۔ جانتی ہوں تم مجبور تھی، خود کو کبھی جج مت کرنا، ہو جاتی ہیں خطائیں انسانوں سے، عالم فیملی سے بھی ہو گئی، تم سے بھی ہو گئی۔ پلیز تشو، ڈسہارٹ مت ہو۔ سبینہ کو افسوس ہوا، اسے مجتمع کو پھٹنے پر مجبور نہیں کرنا چاہیا تھا۔ وہ نہیں چاہتی تھی مجتمع جو آگے بڑھ چکی ہے اپنے تکلیف دہ ماضی اور اندرونی گلڈ کو دہرائے اور یاد کرے۔ اس کا آج اور کل سیف تھا، ان کا رشتہ جتنا خوبصورت تھا اتنا نازک بھی تھا۔ وہ مجتمع کو دوبارہ برباد ہونے نہیں دے گی۔ بلیک سیف سے ہمدردی اپنی جگہ، مگر جو حقیقت تھی اسے کوئی جھٹلا نہیں سکتا تھا۔ تم آئندہ کبھی ایسی بات نہیں کرو گی، سیف بھائی کے بھی سامنے زندگی میں کبھی پھٹ کر ایسی بات نہیں کرو گی، وعدہ کرو مجھ سے۔ ماضی میں جو ہونا تھا ہو گیا، یہ دنیا ہے، یہاں پہ کوئی بھی انسان سیدھا یا دودھ کا دھلا نہیں ہوتا، سب سے خطائیں ہوتی ہیں، تم سے بھی ہو گئے اور تم ڈپریس تھی۔ ایسے میں تمہارا بھاگنا کہیں سے بھی کسی عزت تار نہیں کرتا۔ اس گلڈ سے نکل آؤ تشو، سب کچھ نارمل ہے، تم اور قزان بھی، کیونکہ تم دونوں نے موو آن کر لیا ہے۔ تکلیف ہو تو میرے پاس آنا، مگر یہ بات اب منہ سے نہیں نکالو گی۔ مجتمع کو ہوش آیا تو خود پر افسوس ہوا کہ اسے یہ بات سبینہ کو نہیں بتانی چاہیے تھی، لیکن سبینہ نے سمجھداری کا ثبوت دیتے نہ صرف سنبھالا بلکہ اسے بنا جج کیے سمجھایا بھی۔ عمر میں چھوٹی ہو مگر عقل میں بڑی تھی۔ اب چلے، خالہ اٹھ گئی، کہیں گی یہ لڑکیاں گھر کھلا چھوڑ کر کہاں بھاگ گئی، پھر سب غصہ کریں گی۔ میرا چہرہ تو درست کر دو۔ مجتمع نے سر ہلایا۔ قزان نے بلیک کے کاٹیج کے قریب آ کر اپنی بائک روکی، جو خوبصورت اور الگ تھلگ علاقے کے گرد موجود اس کی مزاج اور شخصیت کی بھرپور عکاسی کرتا تھا۔ دلکش مگر تنہا، اپنی سوچ میں گم قزان طے کر رہا تھا کہ آج اس نے کیا کرنا ہے، جب ایک دم چونک کر کونے میں دیکھا کہ بلیک کے رائل انفینٹ کے ساتھ سنیک کی بائک بھی تھی۔ یہ یہاں کیا کر رہا ہے؟ چلتے ہوئے وہ اس کے دروازے کی طرف آیا تو اسی لمحے بلیک نے کھول دیا۔ سویٹ پینٹس اور بغیر ٹی شرٹ میں وہ گیلے بالوں سے لگ رہا تھا، ابھی فریش ہو کر نکلا تھا شاید۔ تمہاری بائک کی آواز سنی میں نے، آ جاؤ۔ قزان اندر داخل ہوا اور گھر سے صبح ہی نکل آیا۔ اپنے ضروری چند کام نمٹا کر وہ سیدھا بلیک سے بات کرنے آیا تھا، مگر اسنیک کی آمد پر وہ چونک ضرور گیا تھا۔ نارا کہاں پہ؟ بلیک جو کچن میں آ کر اپنی کیٹل چولہے پر رکھنے لگا ایک دم مڑ کر بولا، سو رہا ہے کمرے میں، کل رات میرے ساتھ تھا۔ قزان سائڈ پہ موجود ٹیبل سے ایک کرسی گھسیٹ کر بیٹھا اور اپنی چابی ٹیبل پر رکھ کر ٹانگ پر ٹانگ رکھے بلیک سے مخاطب ہوا۔ کچھ ہوا ہے؟ اسے سارے لہجے میں کہا۔ بلیک نے کندھے ہلکی سچکایا۔ لارا کے وہی پرانے مسئلے، تمہیں تو پتا ہے۔ نہیں، پرانا مسئلہ نہیں ہے، ورنہ جو بھی ہو جائے وہ میرے سے بات کرتا۔ کیا ہوا ہے؟ رات کو جو سے تمہارے پاس آنا پڑا۔ کچھ نہیں ہوا قزان، لارا اور ہم سب نے تمہیں اس لیے نہیں بتایا کہ تم اس وقت خود ٹھیک نہیں ہو۔ آسان نہیں ہوتا ماضی کو سوچنا، اسے دہرانا۔ تم گرل کو دیکھتے ہو ہمیں۔ قزان اس وقت خود تھکا ہوا تھا، ورنہ اس بات پہ اچھی خاصی بحث ہو جاتی۔ شاید وہ اس نتیجے پہ بلیک سے متفق تھا۔ کبھی کبھار
ایک وقت ایسا آتا ہے کہ آپ کے ہاتھ میں سارے اختیار ہوتے ہیں، پھر بھی بے بسی کا احساس آپ پر حاوی ہو جاتا ہے اور آپ چاہ کر بھی کچھ نہیں کر سکتے، جیسے ماضی اور ان کے پڑنے والے نشان جسے آپ مٹا نہیں سکتے، بھول سکتے ہیں، آگے بڑھ سکتے ہیں، مگر زندگی سے مٹا دینا ناممکن۔ کچھ کھاؤ گے؟ پتا نہیں۔ وہ باہر کے نظارے کو دیکھتا گمسم لگ رہا تھا۔ بلیک کزان کو دیکھتا پھر اس نے جا کر فریج کھولا۔ 10 منٹ بعد اس نے ٹیبل پر انگلش ٹی اور سلائمن کریم چیز بیبل کزان کے سامنے پیش کیا۔ کزان نے اب تک نظریں باہر بیک یارڈ کے نظارے سے نہیں ہٹائی۔ بلیک نے اس کی نظروں کے تعاقب میں دیکھا، پھر ایک دم ساکت ہو گیا۔ اس کے بعد خود کو تیزی سے سنبھال کر چائے اٹھایا اور سپ لیتے ہوئے بولا، ناشتہ کرو کزان۔ کیوں کر رہے ہو ایسا؟ کزان نے اب اس کی طرف دیکھا، اسے دھکا دے کر آگے بڑھا دیا، مگر خود وہیں کے وہیں ٹکے ہو۔ کب ٹکا ہوں؟ بہت آگے بڑھ چکا ہوں، بلکہ اتنا کہ وقت بھی میرے دور کا مقابلہ نہیں لگا سکتی۔ کزان نے اس کی عجیب بات سنی اور اٹھ کر ہاتھ دھونے لگے۔ کبھی کبھار لگتا ہے میں نے بہت غلط کیا، یہ سب نہ روک کر، مگر جب اس کی سوجی ہوئی آنکھیں اور نگار عالم کے بے رحم انگلیوں کے نشان اس کے چہرے پر یاد آتے ہیں تو لگتا ہے بالکل ٹھیک کیا، تم اس کے واقعی قابل نہیں ہو۔ کزان کا لہجہ ہر جذبات سے عاری تھا۔ بلیک کچھ نہیں بولا، ہمیشہ کی طرح اس معاملے میں چپ ہو جاتا یا پھر چپ خود بخود لگ جاتی، یا آخر ارد گرد لوگ اس کے ماضی کو بھلا کر بیٹھے تھے۔ اچانک سے ایسا کیا ہوا کہ سب کی زبانوں پہ ان کا ہی ذکر ہونے لگا؟ شاید محبت کی بات آ گئی تھی۔ سب کی زندگی میں ان کی محبت کے رونے تھے، کزان کا سبینہ سے، سبینہ کا کزان سے، سنیک کا سبینہ سے۔ ٹرائنگل کی لپیٹ میں مجسمہ اور بلیک بار بار گھسیٹے جاتے، مثال دینے کے طور پر، خبردار کرنے کے طور پر، سبق سیکھنے کے طور پر، اور پھر اپنے غم میں دوسروں کا غم بھی اچھے سے دکھائی دینے لگتا ہے نا۔ لیکن اس ہمدردی، اس ٹاپک پر ڈسکشن کی نہ ہی بلیک کو ضرورت تھی نہ ہی مجسمہ کو۔ کزان ٹیبل کی طرف آیا، بلیک کے سپاٹ چہرے کو دیکھتا رہا، پھر بولا، سبینہ کے لیے وہ مجھ پہ بھی بھروسہ نہیں کرتی۔ بلیک مسکرایا۔ مسکرا کیوں رہے ہو؟ کزان نے اسے گورا۔ مجسمہ ایسی بات نہ کہے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ اس کے پنجے سے بچ کیسے گئے؟ کزان اسے دیکھتا رہا، پھر چائے کا کپ اٹھا کر بولا، یقین بھی کس کو دلا رہا تھا، حالانکہ میں نے بات شادی کی تھی۔ اب بلیک کے ناشتہ کرتے ہاتھ ایک دم فریز کر گئے۔ یہ کیا؟ شادی؟ بلیک نے سر اٹھا کر کزان کو دیکھا۔ کزان کو اس کی شوق نظریں خود پر محسوس کرتے بولا، گریٹ، آپ کو بھی یقین نہیں ہے؟ میں کوئی بدلہ نہیں لے رہا اگر تم اس کی طرح سوچ رہے ہو۔ نہیں، مجھے پتا ہے تمہاری گرل کو لے کر کیا احساس ہے، مگر کہیں تم نے اس کے سامنے جذباتی ہو کر تو نہیں کہا کہ تم اس سے شادی کرنا چاہتے ہو؟ بلیک کچھ اور سوچ رہا تھا۔ کزان نے گہرا سانس لیا۔ نہیں، میرا بہت پہلے سے پلان تھا، راکی کو میرا ماضی پتہ لگنے سے بھی پہلے میرا ارادہ تھا۔ اب بلیک کو مزید جھٹکا لگا۔ کیا ہو گیا ہے بلیک؟ ایسے کیوں پیش آ رہے ہو جیسے میرے سر پر دو سینگ نکل آئے ہیں؟ تمہاری باتیں ہی کچھ ایسی، مطلب تم اتنا فاسٹ ٹریک پکڑا ہے کہ ہاک سے زیادہ تمہارے فیصلے رنگ لا رہے ہیں ہر معاملے میں۔ میں نے دیری ہی دکھائی ہے، کھونے کا ڈر ایسا حاوی پڑ گیا ہے کہ اب ایک سیکنڈ نہیں رک سکتا۔ اس سے پہلے دوسرا آیا اور اسے میرے سے چھین لے، مجھے یہ قدم اٹھانا پڑے گا۔ جو بات اس نے مجسمہ سے نہیں کی تھی وہ بلیک سے کر دی تھی۔ بلیک خاموشی سے دیکھتا رہا، پھر اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھا۔ بیسٹ آف لک۔ بلیک ہولے سے مسکرایا، لیکن وہ کھل کر مسکرا نہیں سکا، کیونکہ اوپر بھی اس کا دوست تھا جس نے ساری رات غم میں ڈوب کر گزاری۔ اس کی تکلیف کا سوچ کر وہ مکمل طور پر خوش نہیں ہو سکا۔ تمہیں لگتا ہے مجسمہ گڑبڑ تو نہیں کرے گی؟ ناشتہ ختم کرتے ہوئے بلیک نے کزان سے پوچھا۔ نہیں، لیکن ٹینس ضرور تھی۔ لازمی سیف سے ڈسکس کرے گی تو سیف اسے ریلیکس کر دے گا۔ اب تو اسے ڈائن کو عادت پڑ گئی ہے سیف سے اپروول لینے کی۔ چلو اچھا ہے، اپنا دماغ استعمال کر کے مصیبت ہی لانی ہے۔
ब्लैक के चेहरे पे ऐसे तासुरात सेकंड में आए और गायब हुए जैसे गलती से गर्म चीज पर हाथ लगकर कोई अपना हाथ पीछे करके मजीद तकलीफ से खुद को बचा लेता। अच्छी बात है फिर। मगर तुम्हारे घर वाले भाड़ में गए, उनका क्या लेना देना? बस उसकी खाला से रिश्ता मांगूंगा और मेरी ताईजान को लाजमी राजी होना पड़ेगा। धमकी दोगे कि मुश्तमा की शादी नहीं होने दूंगा? ब्लैक अब की बार खुश लहजे में बोला, बड़े स्मार्ट हो, तुम्हें कैसे पता? यही तो करूंगा। फिर तो ताई ने अगर जोर दे दिया तो फिर ताया और इस ओल्ड मैन की भी नहीं चलेगी। मुश्तमा को बीच में मत लाओ कजान, तो बेहतर है। ब्लैक बेइंतहा संजीदगी से बोला। कजान उसे देखता रहा, फिर हंसा, ताली हौले से बजाकर बोला, तुम वाकई मूव ऑन कर चुके हो रख या नहीं? क्योंकि ये मुझे कहीं से भी मूव ऑन नजर नहीं आ रही। ब्लैक ने अब की बार उसे सख्त नजरों से देखा। अगर मैंने मूव ऑन ना किया होता तो तुम्हारा वो दोस्त सैफ आज जमीन के अंदर होता। इसलिए मुझे मत बताओ कि मैंने मूव ऑन किया है कि नहीं। इनफ विद मी एंड मुश्तमा। ये टॉपिक आइंदा नहीं सुनूंगा। तो ये साइकिल, ये कॉटेज, ये जो तुम्हारे घर से उसकी खुशबू आती है, पूरे फर्नीचर से लेकर छोटे से छोटे अशिया या तो नीली है या फिर काली, जिससे तुम्हारा कॉटेज इंतहाई बोंगा लग रहा है, मगर क्या फर्क पड़ता है? उसका पसंदीदा रंग जो है। और वो कोने में मुश्तमा का फेवरेट पीस ड्यूट का सर पड़ा है, क्या कर रहा है? यू शिटिंग विद ब्लैक, विद मी ब्लैक, और बात करते हो कि मैं अपना मुंह बंद रखूं? रखा है मैंने ही रखा है और सबका रखा है। लेकिन जो तुम ये सस्ते शाहरुख खान बने हो ना, ये मेरा दिमाग घुमाने पर मजबूर कर रहा है। मुनाफिक मत बनो। अब भी जज्बात रखते हो तो भौंको। ब्लैक अब तो हंस पड़ा खुलकर। मुझे एक बात बताओ, ना ही मैंने शराब पीकर खुद को मार डाला है, ना ही मुझे कैंसर हुआ, और ना मैं खुशी से नाच नाच कर पागल हुआ हूं जैसे कुछ हुआ ना हो, ना ही मैंने आर्मी ज्वाइन करके किसी पहाड़ी इलाके में काम संभाला है। मैं किस खुशी में सस्ता शाहरुख खान बना? खजान ने उन सबको इंग्लिश सब टाइटल्स में फिल्में दिखाई थी, इसलिए सबको हर हॉलीवुड फिल्म का अच्छी तरह पता था, इसलिए तो सस्ता कहा है। खजान भी मुस्कुराने पर मजबूर हो गया। ब्लैक उसे देखता रहा, फिर गहरी सांस लेते हुए बोला, वह अब मेरी नहीं है, मगर उसकी इज्जत की हिफाजत करना अब भी मेरे लिए अहम है। बस और कुछ नहीं कहूंगा। दिल तो कर रहा है इस बात पर तुम्हारा मुंह तोड़ दूं, लेकिन ये कमबख्त दिल तुमसे शदीद मोहब्बत करता है। अब खाली यही खाऊंगा, कुछ और नहीं। तुम्हारे पास कुछ और नहीं है? तुम्हारे पास कंजूस? फ्रिज तकरीबन खाली है। क्यों? तुम्हारी गर्लफ्रेंड हमेशा की तरह सब कुछ फिर से खाली करके चली गई? तौबा, वो अजीब सी शक्ल की चोरनी ही लगती है। ब्लॉन्डी से याद आया, उसको उठाओ, आज पता तो करूं कि क्या चक्कर है। अच्छा बात सुनो, मुझे अच्छे से घर ढूंढ दोगे? पता था यहाँ आओगे तो मेरे लिए काम लाजमी होगा। कैसा घर चाहिए? वो इतना तो जान गया था खजान किस लिए घर ले रहा है। समझ जाओ कि वो घर सबीना के लिए बना, किराए का या फिर खरीदोगे? पैसे तो हैं मगर खर्च करने का दिल नहीं कर रहा। सोच रहा हूं रहने देता हूं, सबीना का कमरा ही कब्जा कर लूंगा। खजान शरारत से बोला। ब्लैक ने हंसकर तासुब से सर हिलाया। किराए का? फिलहाल ऐसे ही करो, फ्लैट के बजाय टाउन हाउस का घर ठीक रहेगा। फिर पैसे हुए तो तुझ जैसा ही ले लूंगा। ब्लैक ने सर हिलाया। एक घर है जोश के इलाके के करीब, वो कह रहा था किराए के लिए खाली है। पता करता हूं तो तुम्हें डिटेल्स भेजता हूँ। जोश का इलाका? वो थोड़ा दूर नहीं पड़ जाएगा? मैं चाहता हूँ मेरे गैरेज के करीब हो। सबीना को हर वक्त छोड़ता तो नहीं रहूंगा ना। देख लो, अच्छा होगा, और थोड़ा कोने में भी है। खजान ने सोचकर सर हिलाया। ठीक, बस घर से होकर वहां जाकर देखता हूँ। इसी वक्त स्नैक आ गया तो खजान को देखकर चौंका, फिर सर झटक कर मुंह पर हाथ फेरा। ग्रे टी शर्ट और ब्लू शॉर्ट्स में वो थका थका लग रहा था। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? ये सवाल तो मुझे तुमसे पूछना चाहिए। मामला क्या है? कुछ नहीं, ड्रिंक की हुई थी। ब्लैक ने जाने नहीं दिया। उसने खजान से नजरें मिलाए बगैर कहा। ब्लैक ने जाने नहीं दिया या फिर कोई हसीना ने? कहीं तेरी ब्लॉन्डी की दोस्त या बहन तो नहीं आई थी तो ये यहाँ टिका हुआ था? खजान ने हल्के फुल्के लहजे में उससे कहा। स्नैक ने उसकी तरफ देखा, फिर अजीब अंदाज में मुस्कुराया। हसीना?
اب تو مجھے ہر چیز بدصورت لگنے لگی ہے. کیا بہت بری تجربوں سے گزر رہے ہو آج کل؟ تجربہ؟ وہ ہنس پڑا. ایک نے ہی میرا سارا خون نچوڑ دیا. تم کس تجربے کی بات کر رہے ہو کزان سکورا؟ کافی دو اس سے. تیاری کر لی؟ آج راکی کی ٹی پارٹی ہے. کپڑے منگوا لیے؟ دوپہر تک آتے ہوں گے اور سیٹنگ وہاں پر شروع ہو چکی ہوگی. اور مینجمنٹ والے؟ کام ہو رہا ہے، فکر مت کرو. باہر بیل بجی تو بلیک سیدھا دروازے کی طرف گیا. ہال کی طرف دیکھا تو ساکت ہو گیا. اس کے بعد سیدھا اوپر کی طرف بھاگا. 2 سیکنڈ کی پھرتی سے اس نے بلیک شرٹ پہن کر دروازہ کھولا. مجشمہ نے اسے دیکھا. بکھرے بالوں میں بلیک اس کے سامنے تھا. مجشمہ؟ ہیلو بلیک. مجشمہ آن سے لہجے میں بولی. سب خیریت ہے نا؟ ہاں. مجھے کزان سے بات کرنی ہے. وہ فون نہیں اٹھا رہا. بہت ضروری ہے. بلیک نے اسے راستہ دیا تو مجشمہ تیزی سے اندر آئی. دیکھا تو ایک دم کزان سے کچھ کہنے سے پہلے پورے اس گھر کو دیکھ کر ساکت ہو گئی. کزان نے اسے دیکھا تو ماتھے پر بل آ گئے. تشو؟ سنیک نے مڑ کر دیکھا تو وہ خود بھی چوکس ہو گیا. مجشمہ پورے اس گھر پر جائزہ لیتی. ایک دم ڈیوڈ کی مورت پہ اس کی آنکھیں ٹھہری تو جم کر رہ گئی. کزان سمجھ گیا. تیزی سے اٹھ کر اس کا بازو پکڑا. کیا ہوا ہے؟ مجشمہ نے مڑ کر بلیک کو دیکھا جس نے نظریں مجرموں کی طرح گھما لی. شو؟ کزان تیزی سے بولا. ہاں باہر آؤ، بات کرنی ہے. کزان نے سر لا کر اسے دیکھا، پھر ساتھ لے کر باہر گیا. تمہیں لگتا ہے سب ٹھیک تو ہوگا؟ ورنہ وہ ایسے تو نہیں آتی، خاص کر تمہارے گھر. سنیک نے تفکر سے پوچھا. بلیک اپنی سوچ میں گم تھا. شٹ، باہر بلا لیتا کزان کو. اینا کا تو ایشو نہیں ہوگا، مگر اسے کال کر کے چیک کرتا ہوں. رکو، ٹھہرو پہلے. بلیک نے اسے ٹوکا. کیا ہوا؟ ایسے بھاگی بھاگی کیوں آئی ہو؟ کزان نے اسے دیکھا. وہ دیکھو، غصے سے پاگل مت ہونا. ادا جان نے آج بات کی مما سے. کزان کا چہرہ سنجیدہ ہو گیا. کیا بات ہوئی ہے؟ وہ سرد لہجے میں مجشمہ سے پوچھنے لگا. وہ عقیل بھائی کے رشتے کی بات ہو رہی تھی. چچے نے کل رات رو کر کہا عقیل بھائی کا تم رشتہ ہونے نہیں دیتے. کوئی بھی آتا تم ان کے کان بھر دیتے ہو. نائلہ بھی بیٹھی ہے اور تم نے ان کے ریپو اتنی خراب کی ہوئی ہے کہ کوئی جرات نہیں کرتا اب اس گھر میں آنے کی. تو ادا جان اپسیٹ ہو گئے. اس کے بعد مما سے کہا کہ کیوں نہ سبوں کا رشتہ عقیل بھائی سے کروا دے. گھر کی بچی گھر پہ ہی رہے گی. کزان کے منہ سے جیپنیز میں گالی نکلی. گھرا کر وہ مڑا. دیکھا، وہی ہوا نا. جس چیز کو کزان پانا چاہتا ہے، کزان کو کچھ نہیں ملتا ہے تو عالم فیملی سے برداشت نہیں ہوتا. ہمیشہ تو چھینا ہے اس سے، ہمیشہ. اب سبرینا بھی. کزان نے مڑ کر سرخ نگاہوں سے مجشمہ کو دیکھا جو کہ بولنے لگی تو اس سے کاٹا. کچھ بھی ہو جائے میں اب انہیں کچھ بھی چھیننے نہیں دوں گا. سبرینا میری ہے، بتا دو انہیں اچھی طرح. مجشمہ، اگر انہوں نے مجھ سے سبرینا چھینی تو عالم خاندان کا نام و نشان مٹا دوں گا. پریشان مت ہو، میں خود ایسا نہیں ہونے دوں گی. میرا وعدہ ہے، سب کو کوئی تم سے نہیں چھینے گا. مجھے لگا تم امی سے بات کر چکی ہوگی، لیکن خیر کوئی نہیں. تم چلو سب سے بات کرو، وقت آ گیا ہے. بتاؤ، تمہاری محبت سچی اور مخلص ہے. میں نے ممی کو بتا دیا ہے. کزان شادی کرنا چاہتا ہے سبینہ سے. انہیں شوق میں چھوڑ کر آئی ہوں. سبینہ کو پتا ہے اس بارے میں؟ مجشمہ نے نفی میں سر ہلایا. نہیں، وہ میٹنگ میں گئی ہے. ایک بات مت بتانا اسے، اور میرا پلان بھی نہیں. مجشمہ نے سر ہلایا. کزان نے اپنا فون نکالا اور کسی کو کال ملائی. ہیلو، کزان سکورا بات کر رہا ہوں. کیا میری انگوٹھی تیار ہو گئی؟ مجشمہ کی آنکھیں ایک دم پھیل گئیں. پھر وہ پورے کاٹیج کا جائزہ دینے لگی. اس کے بعد اندر کے انٹیریئر کو سوچ کر عجیب سی طبیعت ہوئی. یہ کیا دیکھ کر آئی ہے؟ مجھے جلد از جلد ڈیلیوری چاہیے. ڈبل پیمنٹ کروں گا. ایڈریس پہ پہنچا دیجیے. گڈ. 5 بجے تک آ جانے چاہیے. چلو لے کر چلو، میں بھی دیکھتا ہوں کیسے کرتے ہیں اب ہافوں سے زیادتی. وہ اندر آیا تو اسٹیک نے پوچھا. کیا ہوا؟ اینا تو ٹھیک ہے نا؟ کزان ٹھہر گیا.
स्नैक का फिक्रमंद अंदाज उसकी आंखों के नीचे हल्के ये बता भी मामला क्या था? हाँ, बस आलम फैमिली का हमेशा से छीनने की आदत, आज उनके हाथ काटने की बारी आ गई है। नासमझी से स्नैक ने ब्लैक को देखा। ब्लैक ने इशारा किया, कुछ मत बोलना, घर का फौरन इंतजाम करो, इनसे निपट कर आऊं, कोई दिन सुकून से गुजारने नहीं देते। कजान बाइक में बैठा और मुझशमा जो जाने लगी तो कजान देखता रहा। बैठो डाइन। मुझशमा ने एकदम हैरत से देखा। हॉर्ली पे? ओह शिट, इस वक्त इनका बंदोबस्त करने जाना है। इतना दूर टैक्सी में आई हो तो टैक्सी का इंतजार करोगे? मुझशमा के कजान के पीछे बैठी। ब्लैक उनको जाता हुआ देखने लगा, उसके बाद अंदर चला गया। सब क्या है? क्या हुआ है? कुछ नहीं, वही बस उनके रोले। नाश्ता करोगे? ये सब क्या है, मुझे बताओ। ये भाग गई बस कह कर कि तुम सभी को पसंद करते हो और मेरे पास आने वाले थे शादी की बात करने। ये कब हुआ? कहीं तुम इसलिए तो नहीं करे कि अकील की बात सबीना के साथ हो रही है? कजान का दिल किया कमरे में मौजूद जो कुछ है तहस नहस कर दे, मगर मुझशमा ने कजान के बाजू पर हाथ रखकर उसे दबाया। नहीं, इसे कुछ नहीं पता था। ये बहुत पहले से सबों को चाहता है। सबीना को बताने से पहले वो आपसे बात करना चाहता था। रात को बड़ी ही संजीदगी से बात की मुझसे। अम्मी बड़े तहम्मुल से कजान की बात सुनिएगा। वो बाकी सबों के साथ अपनी जिंदगी की शुरुआत करना चाहता है।